مردان ایت مردان جا مثال دے المدینہ کیمیکل شاپ ہتے کھلیل ہینڈ واش ڈش واش ہارپک بلیچ فنائل سرف ایس دستیاب آئیں ہینڈ واش 120 روپیا کلو ہارپک 140 روپیا کلو سویپ 80 روپیا کلو فنائل ہائی کوالٹی جو 120 روپیا کلو فنائل نارمل کوالٹی 90 روپیا کلو شاہین کپڑن تھاون شیشن کے صاف کرن لائے 80 روپیا کلو سرف گولڈن 150 روپیہ کلو سرف سلور 120 روپیہ کلو بلیچ اچھن کپڑن جا داغ صاف کرن لائے 80 روپیہ کلو لیمن مکس تھاون صاف کرن لائے 120 روپیہ کلو ہفتے جی لائن نمبر نوٹ کرنا 0313-1562-682 توکي جرأت کیں تھی ماں کہہ کہہ جو ہاتھ بند کیا گولیوں نے بس چلا سائیں